अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हिस्सा अव्वल एलिमेंट्री लेवल, सबक नंबर 9। आज हमारा इंशाल्लाह मौजू रहेगा। और सबक नंबर 9 में हम क्या पढ़ेंगे, जैसे कि हम मुकदमे में पढ़ चुके थे कि पहले 8 असबाक हमारे ज़मायर पर थे, प्रोनाउंस की तमाम अक़साम थे। आज से हमारा जो सबक शुरू हो रहा है वो वर्ब और फेल की अक़साम से शुरू हो रहा है। और सबसे पहले हम जो फेल पढ़ेंगे वो फेल माजी है, पास्ट टेंस। लेकिन इससे पहले कि हम इसकी तरफ जाएं, पहले हम देखते हैं कि फेल माजी के से पहले हमने क्या पढ़ा है, पिछले सबक का यादा करेंगे। तो इस आज का सबक, हमारा आज का जो मौजू है फेल माजी यानी पास्ट टेंस, गुजरा हुआ जमाना। और इससे पहले कि हम पिछला सबक थोड़ा सा दोहरा लेते हैं कि इससे पहले हमने क्या पढ़ा है। 6 खास हरूफ हमने पढ़े थे, जहन में आपके होंगे, बड़े जबरदस्त किस्म के इस्तेमाल है उनका। इन्ना अन्ना माना यकीनन बेशक, और का अन्ना लाकिन्ना गोया के जैसे के। दो लफ्ज दिए हैं। तीसरा लैता और लाल्ला। लैता माना काश, लाल्ला माना उम्मीद है, शायद है। तो इन 6 अल्फाज को जहन में रखिएगा, और आज का आपका जो टेस्ट मिला है उसमें भी इनका इस्तेमाल दिया गया है। इन्ना अन्ना माना यकीनन बेशक, का अन्ना गोया के जैसे के, और लाकिन्ना माना लेकिन, लैता माना काश, लाल्ला माना उम्मीद, शाहिद मुमकिन है। ये अल्फाज हम पढ़ चुके थे। और इनको पढ़ने का तरीका क्या था कि इनका इस्तेमाल होता है ज़मीर मुत्तसिल के साथ, इसम के साथ भी हो सकता है। ये भी कह सकते हैं इन ज़ैदन, बेशक जैद, का अन जैदन गोया के जैद, लाकिन जैदन लेकिन जैद, लैत जैदन काश जैद टाइम पे आ जाता, लाइल जैदन शाहिद है, मुमकिन है जैद वक़्त पे आ जाए। तो इसम के साथ भी हो सकता है, लेकिन ज्यादा इस्तेमाल इनका जमीर के साथ होता है, इसलिए हमने इनकी गिरदान और टेबल जो है वो जमीर के साथ बनाए थे। अब आ जाते हैं हमने असल सबक की तरफ, वो कि जो लफ्ज जबान से बोला जाता है उसको 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। नाउन, किसी का नाम हो, किताब, मक्का, पाकिस्तान, कराची शहर, या किसी बंदे का नाम हो। या एडजेक्टिव हो, किसी की सिफ्त हो, अच्छी या बुरी हो सकती है, मुस्लिम, मोमिन, मुशरिक, फासिक, और इसके अलावा लंबा, छोटा, मोटा, मुख्तलिफ किस्म के। और दूसरी किस्म है वर्ब, फेल, काम, एक्शन हो या स्ट्रेट वर्ब से ताल्लुक रखता हो, लेकिन फेल है किसी न किसी तरह से भी, जिससे किसी काम के होने या करने का पता चले, किसी की मदद कर दे, नसरा, फतह, किसी के लिए आगे के दरवाजे खोल दिए आगे बढ़ने के, तो फतह है। तीसरी चीज है हर्फ। अब हर्फ का क्या काम है, इसम और फेल को मिलाकर ये माना पैदा करेगा, माने में आसानी पैदा करेगा। बस औकात कभी कभी फेल और इसम में अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही होती, तो ये हर्फ के जरिए से, प्रोपोजिशन के जरिए से कर दी जाती है, जो उसमें फेलों को मिलाए, जैसे कि हम 7 हरफे जर पढ़ चुके हैं। आज का हमारा नया सबक है गुजरा हुआ जमाना, फेल माजी पास्ट टेंस। ये गुजरे हुए जमाने से शायद ये हो गया कि आप में से भी अक्सर को अपना गुजरा हुआ जमाना याद आ जाए। कभी कभी इंसान को होता है कि वो जमाने अपने माजी और स्टूडेंट लाइफ याद आ जाती है। कैसे कैसे मैंने अब ज्यादा मदरसे में वक्त गुजारा है, तो आ जाता है कि जब हम पढ़ते थे तो कैसे पतली गली से, मदरसे के दरवाजे से बाबा जी को, चौकीदार को चकमा दे के निकल जाते। और सबसे बड़ी बात होती है, या तो वो सामने एक दुकान थी, वहां जाके बोतल वोतल और केक वेक खा लिए, या करीब ढाबे पे जाके चाय और कहवे वाले के पास बैठ गए। तो या इससे ज्यादा और है तो कोई करीब किसी और तरफ निकल गए। तो वो एक इलादा, कहते हैं कि दीवानी जिंदगी और मस्तानी जिंदगी होती है स्टूडेंट लाइफ, और हर एक की उससे बड़ी यादें वाबस्ता होती हैं। जी। तो आज हमारा यही गुजरा हुआ जमाना है। कोशिश कीजिएगा कि अपने माजी की तरफ मत जाइएगा, हमने फेर माजी यहाँ पढ़ना है, क्योंकि अगर आप अपने माजी की तरफ चले जाएंगे तो ये फेर माजी रह जाएगा। अरबी जबान में फेल की 2 किस्में हैं। देखिए, उर्दू जबान की तरफ मैं आता हूँ, क्योंकि ये मेरी और आपकी अक्सर की मादरी जबान है। तो उसमें हम मुख्तलिफ अरबी उर्दू में, जो हमारी कौमी जबान है, 3 जबानें हम पढ़ने हैं, माजी, हाल, मुस्तकबिल या मुस्तकबल। असल लफ्ज मुस्तकबल है, लेकिन अब इस्तेमाल होता है तो अब मुस्तकबिल भी ठीक है, कहते हैं गलत अवाम वाल खवास बन चुका है।
تو 3 زمانے ہیں. اگر ہم انگلش زبان ہماری زیادہ تر پھر دفتری طور پر بھی ہمارے ملک میں زیادہ تر رواج کے طور پر بھی ہوتی ہے. یہ بدقسمتی کہ ہم قومی زبان کو کم ترجیح دیتے ہیں، اور جو ہمارے پاس ایز اے سیکنڈ لینگویج ہے اس کو ہم نے فرسٹ سے بھی بہت آگے لے گئے، قومی زبان سے بھی. تو اس میں بھی 3 ہیں، پاسٹ ٹینس ہے، پریزنٹ ہے، فیوچر ٹینس ہے. 3 زمانے ہیں. لیکن کمال یہ ہے کہ عربی میں بیسک طور پر، بنیادی طور پر 2 ہی زمانے ہیں، گزرا ہوا اور جو ابھی تک نہیں گزرا، یعنی اب ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا. تو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. گزرا ہوا زمانہ جو جا چکا ہے اس کو فعل ماضی کہیں گے، الفعل الماضی. اور دوسرا کیا ہے، کہتے ہیں کہ جو ابھی تک نہیں گزرا، اب جو اس کے بعد رہ گیا وہ حال ہے یا مستقبل ہے، اس کو ایک ہی ہے، فعل مضارع. تو فعل ماضی جو ہو گیا پاسٹ ٹینس، اور فعل مضارع کس کو کہیں گے، پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس، یعنی جو ابھی تک نہیں ہوا، جو ابھی تک نہیں ہوا. تو پھر کیا، اب ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا. آسان اس کی تشریح ہے کہ جو ابھی تک نہیں ہوا. تو 2 گویا ٹینس ہو گئے، فعل ماضی، فعل مضارع. فعل ماضی، فعل مضارع. ذہن میں رکھیے گا کہ اب ہم زمانے کے لحاظ سے، ٹائم کے لحاظ سے، ٹینس کے لحاظ سے جب تقسیم کر رہے ہیں تو ہمارے پاس ورب کی، فعل کی 2 قسمیں آئی. گزرا ہوا جو ابھی تک نہیں ہوا، یعنی فعل جو گزرا ہوا اس کو فعل ماضی، یہ تو ہم اردو میں بھی کہتے ہیں. اور دوسرا فعل مضارع، مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا، حال اور مستقبل دونوں اس میں آ جاتے ہیں. اچھا سب سے پہلے یہ بتا دیں کہ اچھا فعل ماضی کا اشارہ کہاں کریں گے. کہتے ہیں کوئی بات اتنا مشکل نہیں ہے. جب فعل ماضی کا اشارہ ایسی ہے جیسے آپ ضمیر پڑھ گئے ہیں، زیادہ چینجنگ نہیں کی تاکہ مشکل میں نہ پڑ جائے. ہاں اس کے بعد کریں گے، لیکن فعل ماضی کے لیے اشارہ وہی ہے، 90 کے ڈگری پر، یہاں پر اپنی طرح، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. لے جا. آج ہم اس میں ایک سلائیڈ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. 3 اصلی حروف، فعل ماضی ہے، 3 اصلی حروف. صرف ایک سلائیڈ پہ بات کریں گے، پھر آگے ہم سبق پڑھیں گے. ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ فعل میں، ورب میں، عربی زبان میں جو ورب اور فعل استعمال ہوتا ہے، اس میں کم سے کم 3 حرف ہوں گے، 3 سے کم نہیں ہو سکتے. منیمم 3 لیٹر لازمی ہوں گے، 3 سے کم نہیں ہو سکتے. یہ بات پہلی ہے کہ فعل کا بنیادی مادہ 3 حروف پر مشتمل ہوتا ہے. پہلی بات، فعل کا، ورب کا بنیادی مادہ، اس کا سٹرکچر جو باڈی ہوگی وہ 3 حروف پر مشتمل ہوگی، 3 سے کم نہیں ہو سکتا. اچھا زیادہ ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے، 4 ہو سکتے ہیں، 5 ہو سکتے ہیں، 6 ہو سکتے ہیں، لیکن 3 لیٹر سے کم نہیں ہو سکتا. پہلی بات کلیئر. دوسری بات انہوں نے اس کے ساتھ ہی کہہ دی کہ بھائی یہ جو 3 حرف ہوں گے نا، ان کا ہم نام رکھ لیتے ہیں. جو پہلا ہوگا فرسٹ ون، اس کو ہم فا کلمہ کہیں گے. جو سیکنڈ ون ہوگا اس کو عین کلمہ کہیں گے. جو تھرڈ ون ہوگا اس کو لام کلمہ کہیں گے. پہلی بات کلیئر ہو گئی کہ 3 حرف کم سے کم ہوں گے. اچھا ان 3 حرفوں کے آپ نام دے دو بھائی. نام کوئی بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ لغت والوں نے پہلے رکھ دیے ہیں تو ہم انہی کی طرف بات لے کے جاتے ہیں. کہتے ہیں کہ فعل، کوئی بھی فعل ہو، ناصرہ ہو، ضربہ ہو، غفرہ ہو، فتح ہو، سمع ہو، روٹ کے لحاظ سے الفاظ لیٹر بدل سکتے ہیں، کبھی سامع آگے کرنا سا، لیکن 3 لازمی ہو گئے. اچھا ان 3 کا ہم نام رکھ لیتے ہیں. فرسٹ کو فا کلمہ، سیکنڈ کو عین کلمہ، تھرڈ کو لام کلمہ کہیں گے. یہ فا عین لام آپ نے کہاں سے نکالا ہے؟ کہتے ہیں کہ وہ اس لیے نا کہ الفعل میں ایک ایکشن ہوتا ہے، کرنا، اور فعالہ کے اندر یہ کرنے والا معنی پایا جاتا ہے. تو گویا کہ ہر فعل کے اندر یہ فعالہ کا معنی پایا جاتا ہے. فعالہ کا معنی کرنا، ڈو سم تھنگ. اب فعالہ کے معنی کرنا، تو کوئی بھی جب کام کیا جاتا ہے تو اس میں ہونا اور کرنا تو پایا جاتا ہے. لہذا فعالہ، فا عین لام کا معنی ہر فعل میں آ جاتا ہے، ہر ایکشن میں آ جاتا ہے. لہذا اسی کے 3 الفاظ کو ہم نے کسی بھی فعل کے حروف کو نام دے دیا. فرسٹ کو فا، سیکنڈ کو عین، تھرڈ کو لام. اب آ جاتے ہیں تیسری بات. فعل ماضی کے درجہ ذیل 3 وزن ہو سکتے ہیں. یہ آج نہیں، یہ اگلے سبق میں پڑھیں گے.
عربی میں فعل 3 حروف سے بنتے ہیں، اس کی مثال یہاں ہمارے پاس ہے۔ آج ہم نے اتنا پڑھ لیا کہ بھائی فعل میں بنیادی طور پر 3 حرف ہوتے ہیں، اور پہلے کو فا کلمہ، دوسرے کو عین کلمہ، تیسرے کو لام کلمہ کہیں گے۔ یہ بات کلیئر ہو گئی۔ اور اس کے ساتھ وضاحت کر دی کہ فا عین لام ہی ان کا نام کیوں رکھا ہے، اس لیے کہ ان تینوں کو ملائے تو فعالہ بنتا ہے۔ فعالہ کا معنی ہے کام کرنا۔ تو یہ کام کرنا ہر ایکشن میں ہوتا ہے، کوئی بھی ایکشن کریں گے وہ کام ہی ہوتا ہے نا، اور وہ آپ نے کر لیا ہوتا ہے۔ کھانا بھی ایک کام ہے، آپ نے کر لیا۔ پینا ہے، سونا ہے، چلنا ہے، پڑھنا ہے، جو بھی ایکشن آپ کریں گے وہ ایک فعل ہے اور وہ آپ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہر فعل کے اندر، ہر ایکشن کے اندر یہ اس کا معنی پایا جاتا ہے۔ تو اسی لیے جو پہلا حرف ہوگا اس کو ہم فا کلمہ، دوسروں کو عین اور تیسرے کو لام کہیں گے۔ تیسری اور چوتھی بات اس کو ہم آج باقی رکھتے ہیں۔ آخری بات دیکھتے ہیں کہ عربی میں فعل میں 3 حروف سے بنتا ہے، جیسے فعالہ۔ اب اس کے ہمارے پاس 6 سانچے اور 6 ڈائیاں ہیں، یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں 6 چیپٹر ہیں یا 6 ابواب ہیں جو مختلف شکلوں سے ہمارے پاس آئیں گے۔ ان کا پہلا حرف جو ہوگا وہ یہ ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا آج۔ ضربہ، نصرہ، سمع، فتح، حسبہ، کرمہ۔ دیکھیں ہر ایک میں 3 حرف ہے، ضربہ میں بھی، نصرہ میں بھی، سمع میں بھی، فتح میں بھی، حسبہ میں بھی، کرمہ میں بھی۔ ان میں ہر ایک میں 3 حرف ہیں، ہر ایک کا اپنا میننگ ہے۔ ضربہ مانا بیان کرنا، سفر کرنا، پٹائی کرنا، نصرہ مدد کرنا، سمع مانا سننا، فتح مانا کھولنا یا فتح کرنا، حسب مانا گمان کرنا، کرم مانا معزز ہونا، عزت دار ہونا۔ اب یہ 6 فعل ہمارے پاس آئے۔ آج صرف یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ 6 فعل ہم نے دیکھے کہ مثال ایگزامپل کے طور پر کہ ہر فعل میں کم سے کم 3 حرف ہوتے ہیں، اس کی ایگزامپل ہمارے پاس آئی ہے۔ لیکن یہ ایگزامپل جو ہیں، یہ ہر ایگزامپل جو اب ہم دیکھ رہے ہیں، یہ خود ایک چیپٹر اور ایک خاندان کی حیثیت ہے۔ ضربہ اس سے یہ خاندان ایک چیپٹر ہے، نصرہ بھی، سامع بھی، فتح بھی، حسبہ بھی، کرمہ بھی، یہ پورے کو پورے ایک باقاعدہ طور پر یہ ہے۔ تو اسی لیے یہ دوسری سلائیڈ میں آپ غور سے دیکھیے گا کہ عربی کے فعل ورب کو پہچاننا اتنا اصل سانچہ فاعلہ ہے، کیونکہ کرنے کا معنی ہر ایک میں پایا جاتا ہے۔ پھر 6 بڑے سانچے ہیں، کون کون سے؟ ضربہ، نصرہ، سمع، فتح، حسبہ، کرمہ۔ اب ان کو جو ہم شارٹ کریں گے کہ بھئی یہ کون سا چیپٹر ہے، تو ضربہ کو ضاد سے، نصرہ کو نون سے، اور سامعہ کو سین سے، فتح کو فا سے، حسبہ کو ہا سے، کرمہ کو کاف سے موسوم کریں گے۔ گویا کہ اگر ہم نے یہ بتانا ہے کہ یہ چیپٹر کون سا ہے، تو ضربہ پورا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ضاد چھوٹا سا لکھ دیا جائے گا، نون چھوٹا سا لکھ دیا جائے گا، سین لکھ دیا جائے گا، فا لکھ دیا جائے گا، ہا لکھ دیا جائے گا، کاف۔ تو اس سے مطلب ہوگا کہ یہ حروف جو ہے، ان حروف سے مطلب ہوگا کہ یہ چیپٹر مراد ہے۔ اور ان کا مجھے اور آپ کو فائدہ کہاں ملے گا، کہاں ہم ان کی استعمال کریں گے؟ ان کا ڈکشنری میں ہوگا۔ جب بھی آپ کبھی عربی لغت اٹھائیں گے تو عربی لغت میں ہر لفظ کے آگے بریکٹ میں ان 6 حرفوں میں سے کوئی حرف ضرور لکھو۔ اس کے بعد اردو کی میننگ ہوگی، پہلے عربی ورڈ ہوگا، پھر اس کے بعد چھوٹے سا آگے ان حرفوں میں سے کوئی ایک حرف لکھا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اردو میننگ ہوگی۔ اگر عربی ٹو عربی ڈکشنری ہے، اس میں بھی سیم یہی ہے، فرسٹ عربی ورڈ ہوگا، پھر اس کے بعد ان 6 حرفوں میں سے کوئی حرف چھوٹا سا ساتھ لکھا ہوگا، پھر آگے اس کی عربی میں اس کی وضاحت کی جائے گی، تشریح کی جائے گی۔ تو کیا مطلب ہوتا ہے؟ جب بھی کسی فعل کے بعد یہ حروف لکھے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس فعل کا ان 6 خاندانوں میں سے، اس 6 چیپٹر میں سے اس سے تعلق ہے۔ اس کی مزید انشاءاللہ وضاحت ہم اگلی کلاس میں، کچھ سلائیڈیں ہماری باقی ہیں، کریں گے، کیونکہ آج کچھ گردان بھی پڑھیں گے، تو کچھ سلائیڈیں باقی ہیں، کیونکہ فعل کے متعلق کچھ چیزیں ہمیں مزید بار بار پڑھنی پڑیں گی، سمجھنی پڑیں گی۔ تو اس کے لیے جو ہے دوبارہ ہمیں وہاں آنا پڑے گا۔ آج جو ہے ہم فعل ماضی کی گردان پڑھتے ہیں، مذکر کی طرف، مؤنث کے لیے آج صرف ایک ہی پڑھتے ہیں۔ جی، تو آپ سب میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے پڑھیے گا۔ آج کی ہماری پاسٹ ٹینس کی گردان ہے فعل سے، اشارہ کرتے ہوئے پڑھیں گے، رائٹ ہینڈ سے اشارہ کرنا ہے۔ جی، فعل، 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 فعلوا، فعلوا، فعلت، فعلت، فعلتما،
فعلتما فعلتم فعلتم فعلت فعلت فعلنا. فعلنا جی ایک مرتبہ پھر پڑھیں گے. فعل فعل فعلا فعل فعلوا فعلوا فعلت فعلت فعلتما فعلتما فعلتم فعلتم فعلت فعلت فعلنا. فعلنا. جی ترجمہ بہت آسان ہے. ترجمہ کریں گے. عمل کیا اس ایک مرد نے. عمل کیا اس ایک مرد نے. عمل کیا ان دو مردوں نے. عمل کیا ان دو مردوں نے. عمل کیا ان سب مردوں نے. عمل کیا ان سب مردوں نے. عمل کیا آپ ایک مرد نے. عمل کیا آپ ایک مرد نے. عمل کیا آپ دو مردوں نے. عمل کیا آپ دو مردوں نے. عمل کیا آپ سب مردوں نے. عمل کیا آپ سب مردوں نے. عمل کیا میں نے. عمل کیا میں نے. عمل کیا ہم سب نے. عمل کیا ہم سب نے. اچھا غور سے دیکھیے گا. یہاں جو ہے اب کچھ علامات نظر آ رہی ہیں. پہلے فعل میں صرف تین حرف ہیں, کوئی علامت نہیں ہے. دوسرے میں الف نظر آ رہا ہے. تیسرے میں وہ نظر آ رہی ہے. آگے جب جاتے ہیں مخاطب میں تو یہاں تا نظر آتی ہے, تا زبر تا. اس کے بعد تما ہے, اس کے بعد تم ہے. تا تما تم. انتا انتما انتم. شاید پڑھا ہوگا. انتا انتما انتم. تا تما تم. یہ وہیں سے لے لیا گیا. آگے فعلتو فعلنا. تو اور نہ تو ہم نے ویسے پڑھا ہے کتابی کتابنا رسولنا. نہ یہ نہ بھی وہی والا ہے. ہاں وہاں ویسے واحد متکلم کے لیے ہم آنا پڑھتے تھے یا یہ پڑھتے تھے, اس کی جگہ تا پر پیش آ گئی ہے واحد متکلم کے لیے. اب تمام افعال میں یہی علامات استعمال ہوگی. ایک سر رکھ دیجیے گا, ہزاروں کروڑوں فعل آ جائیں. اب آپ جب کو کہا جائے کہ ہاں بھائی یہ مانا کریں تو آٹومیٹکلی آپ کا ذہن جائے گا کہ ہاں یار ساجدہ ہے. تو اگر یہ کہا جائے کہ بھائی جیسے فعال تھا, اس کا معنی ہے عمل کیا آپ نے. میں کہتا ہوں نہیں عمل نہیں, سجدہ آپ نے کیا. تو سین جیم دال کے ساتھ تا لگا دیں گے, سجدتا. سیم اسی طرح تو اس کا معنی سجدہ کیا آپ ایک مرد نے. جی تو یہ گردان ہمارے پاس یہ تو بیسک ایک اس کے طور پر تھی. آگے چلتے ہیں. اصل تو ہم نے آگے پڑھنا ہے گردان کسی اور لفظ سے, اور وہ کیا ہے غفارہ. مذکر کی گردان پڑھیں گے. پہلا چیپٹر ہے, پہلا باب ہے زاربا. اس کے وزن پر ہم غفارہ سے گردان پڑھیں گے تاکہ ہمارے دل و دماغ میں بھی ہو کہ اصل چیز وہ رب کریم غفار اور غفور ہے, اور وہ اپنے بندوں سے بھی چاہتا ہے کہ میرے بندے تو بھی یہی صفت اپنا لے. اگر کوئی زیادتی کر لے, کسی سے غلطی اور خطا ہو جائے, معاف کر دیا کر. یہ بڑی عجیب صفت ہے. جی تو غفارہ سے گردان پڑھیں گے آپ میرے ساتھ, اور دیکھیے گا وہی علامات بھی ہوں گی لیکن ہم پہلے علامات بعد کی طرف دیکھیں گے. پہلے صرف ایک دفعہ گردان پڑھ لیجئے گا. جی غفارہ غفرا غفارہ غفرا غفرو غفرو غفرتا غفرت غفرتما غفرتما غفرتم غفرتم غفرتو غفرت غفرنا. غفرنا. اچھا غور سے دیکھیے گا, دیکھیں وہی علامات جو اوپر آئی تھی. دیکھیں پہلے میں تو صرف تین حرف ہیں تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ اصل مین حرف یہی ہے, اس لیے اس کے ساتھ کوئی ایکسٹرا چیز نہیں ہے. غائن فا را غفارا, معاف کیا اسے ایک مرد نے. اب اس کے بعد دیکھیں الف آ گئی سیکنڈ میں, تو یہ گویا کہ علامت بنی فعل کے اندر, ورب کے اندر تثنیہ غائب کے لیے, مذکر کے لیے. جیسے یہ ذہن میں رکھے کہ ہوا ہما, ہما کی میں ایک الف تھا, وہی الف یہاں ٹرانسفر ہو کے آ گیا, وہی تثنیہ کی علامت کے طور پر اور کام کرنے والے پر کہ غفارا. ہما میں ہا میم کو ہٹا دیا, الف لے آئے, وہ دونوں معاف کیا ان دو مردوں نے. تو سیکنڈ تھرڈ پرسن کے لیے غفرو, جمع کے لیے یہاں وہ آیا ہے غفرو جمع.
मुजक्कर बनाते हुए हमने वाव पढ़ी थी, वाव नून आती है जमा मुजक्कर के लिए, तो वाव। ये वही वाली जी। वाव है, लेकिन नून नहीं है। आगे आ गया ता, तुमा, तुम, ये तो बिल्कुल आसान है। अंता, अंतुमा, अंतुम, ता, तुमा, तुम, ये वहीं से आ गया, आसान है। गाइन फा रा वो तीन ही चल रहे हैं, उसके साथ ता, तुमा, तुम लगा दिया, मुखातिब बन गया। आखिरी दो में आ गई तू और ना। बस इन चीजों को, इन एक दो तीन चार पांच छ सात आठ, आठ अल्फाज में से पहले के साथ कोई निशानी नहीं है, बाकी सात के साथ कोई ना कोई अलामत आखिर में है। इसको गौर से देखना है, इसको पहचान लेने के, जहां ये हो गया आप वही तर्जुमा करेंगे। अलिफ है किसी फेल में, गफरा, ओ, अच्छा, ये तो थर्ड पर्सन तस्निया के लिए है, तस्निया मुजक्कर गायब के लिए है, कुछ फेल भी आ जाए। अच्छा, अगर आ जाए तुम, गफर तुम, सजद तुम, हाफिज तुम आ गया, माना मुखातब के लिए। ज़हन में रखिएगा इसको। जी, तर्जुमा करेंगे। मैं इशारा करता हूं, तर्जुमा आप कीजिएगा। माफ किया इसे एक मर्द ने, इसने नहीं, उस एक मर्द ने। उस एक मर्द ने। जी, माफ किया उन दो मर्दों ने, मुआफ किया उन सब मर्दों ने। मुआफ किया आप एक मर्द ने, मुआफ किया आप दो मर्दों ने, मुआफ किया आप सब मर्दों ने। मुआफ किया मैं एक मर्द ने, मुआफ किया हम सब मर्दों ने। जी, बहुत अच्छा। अब इसके बाद गफरा के बाद एक और फेल है, इसी के बाद हम सिर्फ मुजक्कर मुजक्कर के आज गिरदाने पढ़ रहे हैं ना, शॉर्टकट में जा रहे हैं। जी, दूसरा बाब है नासारा, नून सौद रा, माना क्या है, मदद करना, हेल्प टू अदर, मदद करना। अब आ जाते हैं इस फेल पे। जी, नासारा। मैं तर्जुमा कर रहा हूं, आप कोशिश करें अब अरबी अल्फाज पढ़ने की, क्योंकि नून स्वाद रहा तो पता चल गया। अब बाकी वो सात अलामतें आपने आखिर में लगानी है, अलिफ वाव ता तुमा तुम तू ना, और आपको ये क्लियर हो गया कि कहाँ कहाँ लगानी है। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। मदद की उस एक मर्द ने, नसरा, मदद की उन दो मर्दों ने, नसरा, मदद की उन सब मर्दों ने, नसरू, मदद की आप एक मर्द ने, नसरता, मदद की आप दो मर्दों ने, नसरतुमा, मदद की आप सब मर्दों ने, नसरतुम, मदद की मैंने, नसरतु, मदद की हम सब ने। नसरना। जी, कोई मुश्किल है? अब आसान नहीं हो गया? अच्छा, गौर कीजिएगा, आज से जब आप तिलावत करें तो पहले जैसे जमायर को देख रहे थे शायद वहां की, लेकिन अब आपको लाजमी करना है। आज अगले 2 दिन तक आप जब भी तिलावत करें, और कोशिश करें लाजमी वक्त निकाल के, और जहां वो लफ्ज आए तो इन निशानियों का पहचान कर गौर करें कि यार ये वाहिद मुजक्कर है, तस्निया है, जमा है, ये गायब है, थर्ड पर्सन है, सेकंड पर्सन है, या फर्स्ट पर्सन है, तस्निया है, वाहिद है, जमा है, इन चीजों को देखना है आपने। तो ये गौर कीजिएगा। अब आप, क्योंकि आगे आपके सिगों की पहचान, अल्फाज की पहचान इसी तरीके से होगी, और आपने फिर तर्जुमा करना है, तो लाजमी तौर पर आपने आहिस्ता आहिस्ता अब ये प्रैक्टिस शुरू कर देनी है कि ये आप पढ़िएगा। जी, अब हम आखिरी जो दूसरे दो फेल हैं उनसे भी मुजक्कर की गिरदान सिर्फ पढ़ते हुए चलते हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम अब कम है। और तीसरा चैप्टर है हमारे पास, वो क्या है, सामिया से। सामिया, तीसरा चैप्टर, सामिया, सीन मीम आइन, रूट है इसका, सुनना, माना है सुनना। जी, मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कर लीजिएगा, सुनो उसे एक मर्दे। अब तो तर्जुमा भी आसान है, और इन अल्फाज पर भी देखिएगा वही, पहले हरफ में कोई नहीं है, और बाकी में वही अलिफ वाओ ता तुमा तुम तो ना, जहन में रखिएगा इसको। जी, अरबी अल्फाज में पढ़ूंगा, आप इशारा करते हुए तर्जुमा देर, कीजिएगा। समिया, सुना एक मर्द ने, सुना उस एक मर्द ने। सुना सुना एक उस मर्द कहेंगे तो फिर एक तो ये मर्द पता ने, नहीं चलेगा ना, वो सुनने वाला मैं था, आप थे, कोई और था। जी, तो समिया, सुना तर्जुम, उस एक मर्द ने, ओके, समिया, सुना उन दो मर्दों ने, समिउ, सुना उन सब मर्दों ने। समिअता, सुना आप एक मर्द ने, समिअतुमा,
सुना आप 2 मर्दों ने। समिअतुम, सुना आप सब मर्दों ने। समिअतु, सुना मैंने एक मर्द ने। समिअना। सुना हम सब मर्दों ने। जी, बिल्कुल आसान है। देखिए, समिया, समिआ, समिउ, समिअता, समिअतुमा, समिअतुम, समिअतु, समिअना। सुना एक मर्द ने, सुना उन 2 मर्दों ने, सुना उन सब मर्दों ने। अब आ जाते हैं हम आखिरी फेल के एक लफ्ज से, और वो है जाला। जी, तर्जुमा मैं तर्जुमा करूंगा, अरबी अल्फाज आप पढ़िएगा। जाला या जालू का माना है बनाना। चौथा बाब फतह के चैप्टर से ताल्लुक रखता है ये भी कुछ चीजें हमने वजात से आगे पढ़नी है, क्योंकि आज एक एक चीज हम फेल के पढ़ेंगे और साथ साथ कुछ इसकी जो है वो थ्योरी जो है वो भी साथ साथ समझेंगे। चौथा बाब फतह के वजन पर जाला माना है बनाना। जी, और मैं तर्जुमा करूंगा, अरबी अल्फाज पढ़िएगा। बनाया उस एक मर्द ने, जअला, बनाया उन 2 मर्दों ने, जअला, बनाया उन सब मर्दों ने, जअलू, बनाया आप एक मर्द ने, जअलता, बनाया आप 2 मर्दों ने, जअलतुमा, बनाया आप सब मर्दों ने, जअलतुम, बनाया मैंने, जअलतु, बनाया हम सब ने। जअलना। जी, बहुत अच्छा। अब गौर से देखिएगा, हमने कोई बड़ी और नहीं की। जीम, आइन, लाम 3 उरूफ थे, क्या कर दिया फर्स्ट में, तो वही है, माना आ गया। बनाया उससे एक मर्द ने, जैसे नसरा, गफरा और सामिया में किया। उसके बाद क्या किया, दूसरे में अलिफ लगा दिया, तो इसका माना बन गया बनाया उन 2 ने। फिर वो लगा दी, बनाया उन सब ने। ता लगा दिया, बनाया आपने। तुमा लगा दिया, बनाया आप दोनों ने। और तुम लगा दिया, बनाया आप सब ने। पापिश तू लगा दी, तो बनाया मैंने। और ना लगा दिया, बनाया हम सब ने। तो गोया कि कोई मुश्किल नहीं रही, कोई भी फेल लिया, उसका जो है लफ्ज पहला लफ्ज गौर से देखा, नसरा है। बस उसके बाद ये 7 अलामतें आपको जहन से तरतीब से हो कि अलिफ का क्या माना है, वो कैसे फेल में आता है, तो क्या इसका रोल है, और क्या इसकी मीनिंग होती है, ता, तुमा, तुम का क्या है, तू, ना का क्या है, ये क्लियर हो गया। तो आज का होमवर्क ये है कि गफारा से आपने लिखना है। गफारा से आपने ओ नहीं, गफारा से आपने सुनाना है, और नसरा से आपने लिखना है। नसर के गिरदान तर्जुमे के साथ आपने लिख कर भेजनी है। गफर से आपने सुनानी है। कोताही नहीं कीजिएगा, आपके पास टाइम है। अच्छे तरीके से अब हम फेल शुरू, और फेल का बड़ा मैदान है। अब बहुत जल्दी हम तर्जुमे की तरफ आएंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सर, एक सवाल।